رسول اللہ تماس دعا برے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن نبریک الحجت من الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی حاضر سات و فی کل سات من سات لیل و نہار ولیم و حافظم و قیدم ناصرم و دلیلہ وینا حتا تسکنا ہو رزق تمن و تمت آہو فی ہا طویلا یا مدبر الامور یا باعث من فی القبور رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب نیاز اللہ جتنے بیمار ہیں امام سجاد بیماری دے واسطے شفائے کامل و عاجل عطا فرما. جتنے بے اولادن سین رباب دی اگلی جھولی دا واسطے اولادن نرینا عطا فرما. جتنے بے گناہ قید امام اس کاظم دی بے گناہ قید دا واسطے ننیا قید رہا فرما. بانیان دا خرچ خرجات لنگا نیاز اپنے پاک دربارے چ منظور مقبول فرما. بانیان دے جتنے مرحومین دنیا چھوڑ کے ٹر گئے انہاں نو کروٹ کروٹ جنت الفردوس عطا فرما. انہاں دے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما. جتنے مومن اپنے دلوں میں نیک حاجات لے گئے انہاں دے نیک حاجات پورے فرما. ساڑھے پہلی تے آخری دعا ساڑھے بارہویں آقا دا جل ظہور فرما. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر خالق ہی کی دنا بلند ہے سرباز بلند چاہو. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری. آپ اپنے کام نہ سمجھو دو میں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری صلوات پر مولا دی ذاتے صلوات دے پڑھنا عظیم عبادت ہے. سر مل کے پڑھو تو واضح بلند پڑھو. اب جو ہے جاتا ہوں اپنی نوکری پاک شروع کریں. صلوات یہ ہو جائی پڑھو جو پتہ لگے اہلی اہلے بیٹھن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد والعاقبات للمتقین والجنۃ للمواحدین صلوات ونا للکافرین والمنافقین بے شمار تو وسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین.
salavat. Ik vari horo salavat per mala di zate. Baniyan di kabuliyat waste salavat. اپنے اپنے مرحومین دی بخشش واسطے سارے مل کے صلوات پڑھو او جی ہے جت میں ایک یا دو قصیدے سنا دیواں ماشاءاللہ او جی طبیعت کچھ نہ ساز ہے دعا دی خاطر حاضر ہویا بھائی قمر دا بار بار حکم آئی بعد وفا ہو گیا چند منٹ دی حاضری بابا جو تو ذکر مصائب اب جی ہے جس میں پہلا قصیدہ سین فاطمہ بنت اسد دی شان دا پڑھا صلوات سر مل کے پڑھو مولا دی ذات تے بابا جی قصیدہ بڑا پیارا ہے تے بالکل نواں قصیدہ ہے ماشاءاللہ ابھی دوسری کے تیسری بار میں ممبر پاک تے پڑھ رہی ہاں یہ قصیدہ میں چنیوٹ پڑھیا بڑی دعا ملی ہے انشاءاللہ تو اسی دعا کر سو صلوات سر مل کے پڑھو میں قصیدہ شروع کر رہا اے وہ بنت اسد ہے وہ بنت اسد ہے وہ بنت اسد نرم جی کو دے دیا جی اسد ہے وہ بنت اسد ہے سارے سمجھ آندی پئی ہے دوویں ہاتھ بلند کر کے نعرے حیدری ہے وہ بنت اسد ہے وہ بنت بابا جی پوری کے نام نشانی تھوڑے حوالے کرنے لگا تے اسد ہے وہ بنت اسد ہے وہ بنت اسد ہے جو عمران کے گھر میں عظمت کی حد ہے وہ بنت ہاتھ السلام کسی کم اندر بتا رہے ہیں ہاتھ اچھے حیدری اسد ہے بنت اسد ہے کیا بات ہے بسم اللہ بابا جی شعر بڑا پیارا ہے یا علی یا علی کیا بات ہے بسم اللہ بابا جی شعر بڑا پیارا ہے تو جو میرے لباس سے ہے مریم بھی کہتی خود اس کی زیارت اے قدم میں ویس کر علی کی بھی جنت سنو جس سے چھوٹا سنو جس سے چھوٹا ولایت کا قد بات ہے بسم اللہ انہیں دو میں ہاتھ بلند کر کے نعرے حیدری کیا بات ہے سنجنی بابا جی بہت سونا پہ سن دے ہو شہر دی کلم اٹھی ہے اس بہت ہی پیارا شہر لکھا بسم اللہ اس سارے اٹھ کے داد یو داد وزن کم ہے شہر دا وزن زیادہ ہے تو جو میرے پاس سے جب عمران کے گھر میں دلہن بنی تھی تو مریم سے ہوا یہی سند ہے وہ
اے اسد وہ بیت اسد وہ بیت اسد. کیا بات ہے, بسم اللہ صلوات پڑھو مولا دی ذات. سن لو بھائی کی ایک بار اور صلوات پڑھو مولا دی ذات. بابا جی دل تو کچھ اور آئی لیکن تھوڑا خلوص سے نیا دیکھ کے میرے چاہتے کہ اگلا قصیدہ میں امام حسین بادشاہ دی شان دا پڑھا. قصیدہ بڑا پیارا بابا جی, ایک قصیدہ اردو زبان دا ماشاءاللہ میرے سامنے سارے پڑھ لکھ مومن رات بیٹھے ہو, بڑا پیارا قصیدہ ہے. میرا دل بن گیا قصیدہ میں اتنا ضرور پڑھا. سلوات تھکا پڑھو سارے مل کے, اچھی پڑھو مولا دی ذات. یہ اچھی تو تھوڑی جی جھیکی چا پڑھو. اے حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر, حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر, حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر, حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر. ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری, حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر. ہم کلام ہو تجھ سے خدا مصلی پر. کیا بات ہے, بسم اللہ. بابا جی میں مطمئن کھڑا, تسی راضی بیٹھے ہو, تو جو کہنے بابا جی شعر پڑھنا چاہنا, بہت ہی پیارا شعر تو جو میرے پاس سے. نماز کے لیے بن کے آدر شاہ پر, نماز کے لیے بن کے آدر شاہ پر, دکھائی دے گی تجھے کر مصلی پر. کیا بات ہے, یا علی علی ان دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرے حیدری. یا علی, شعر بڑا پیارا ہے, شیر جی اپنا سارے حلال علی موالین دے ہاتھ ٹھہر جان تو جی میرے لباس سے. اگر علی ہی نہیں ہے تیری نماز میں, نہیں ہے تیری نماز میں, بتا تو ڈھونڈتا پھرتا ہے کیا مصلی پر. کیا بات ہے, بسم اللہ. یا علی کیا بات ہے بابا جی, آخری شعر. اس شعر دی میں تشریح نہیں کرنا چاہتا, سارے پڑھے لکھ مون رات میرے سامنے بیٹھے ہو, آپ سمجھ ویسو. یا علی یا علی, علی کو چھوڑ کے سجدے نہ کیجئے للہ, علی کو چھوڑ کے سجدے نہ کیجئے مصلی پر. واہ واہ, کیا بات ہے. کیا بات ہے, بسم اللہ. آج خیر کہنے, بسم اللہ. سارے پریشان بیٹھے ہو, یہ میں کدو چوک گیا.
ਇਹਨੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਥਮਾਣੀ ਸਿਆਲ ਮੁਹਰਮ ਪੜੇ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋ ਪਤਾ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਮੌਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕਸੀਦਾ ਪੜਿਆ ਤੇ ਕੁਛ ਭਾਈਆਂ ਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਸੀਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਾਵਣਾ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਹੁਕਮ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲਵਾਂ ਸਲਵਾਰ ਸਰ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜੋ ਮੌਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਫਾਸਟ ਕਰਨਾ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਅਸਾਂ ਜਿੰਦੇ ਪੈ ਸਾਰੇ ਮੌਲੈਲ ਦੇ ਸਹਾਰੇ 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 ਅਸਾਂ ਜਿੰਦੇ ਪੈ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੌਲੈਲ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਦੀ ਨਿਫਾਨ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਮੌਲੈਲ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਅਸਾਂ ਜਿੰਦੇ ਪੈ ਸਾਰੇ ਮੌਲੈਲ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਅਸਾਂ ਜਿੰਦੇ ਪਏ ਸਾਰੇ ਮੌਲੈਲ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਮੌਲੈਲ ਜੀ ਜਗ ਤੇ ਅਮੀਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਲੀ ਜੀ ਪੀਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਬਾਤ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੋਈ ਤਸ਼ਰੀਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਤਦੀ ਨਹੀਂ ਡੈਕ ਸ਼ੇਰ ਬਣਾ ਜਾਨਾ ਕੀਤੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜ਼ਮਾਨੇ ਇਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਾ ਘਟੀ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੇ ਕੀਤੇ ਕੰਧ ਕਾਬੇ ਦੀ ਫਤਿਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕੀਤੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜ਼ਮਾਨੇ ਇਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਾ ਘਟੀ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੇ ਕੀਤੇ ਕੰਧ ਕਾਬੇ ਦੀ ਫਤਿਹ ਕੀਤੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜ਼ਮਾਨੇ ਇਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਬਾਤ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ੇਰ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਦਿਲ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤੋ ਮੇਲ ਪਾਸੇ ਦਸਾ ਖੁਮ ਤੇ ਨਬੀਏ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਜਲੀ ਮੇਡੇ ਵਾਂਗੂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਅਲੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਾਬਾ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਗਦੀਰੇ ਖੁਮ ਮੈਦਾਨ ਚ 14 ਪਲਾਣਾ ਦਾ ਮਿੰਬਰ ਬਣਾ ਕੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਬਾਜ਼ੂ ਨਫਕ ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਕੁਨ ਤੁ ਮੌਲਾ ਸਹਾਜ਼ਾ ਅਲੀ ਅਨ ਮੌਲਾ ਜਿਸ ਜਿਸ ਕਾ ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਉਸ ਉਸ ਪਹਿਲੀ ਮੌਲਾ ਤੇ ਜਿਨੇ ਲਿਬਾਸ ਛੇੜ ਪੜਨਾ ਚਾਹਨਾ ਦਸਾ ਖੁਮ ਤੇ ਨਬੀ ਤੁਕ ਹੁਕਮ ਜਲੀ ਹੈ ਮੈਡੇ ਵਾਂਗੋ ਤੁਹਾਡਾ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਅਲੀ ਓ ਦਸਾ ਖੁਮ ਤੇ ਨਬੀ ਤੁਕ ਹੁਕਮ ਜਲੀ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਅਲੀ ਜੰਦ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਇਹਦੀ ਤਸਵੀਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਲਾਲੀ ਉਹਦਾ ਖੀਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੋਈ ਹੱਥ ਚ ਹੈ ਮੇਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਕੀ ਬਾਤ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਵਾਹ
غازی عباس معصوم بچن تس دے کے اٹھائیں جتھا مظلوم کربلا بیٹھے ہیں خدمت ہاتھ رکھ کے دے مولا اگر اجازت دیو تا میں مشک وانی دی گنا وا امام المقام روک پیندڑی ہنجو نالتا رو گئی رو کے فرمایا عباس اگر اجازت منگنی ہے تو مانجو انہ تو مانگ جنیا تیڑی آست نان کا وطن چھوڑ آئی نوکر بابا جی اگر اجازت منگنی ہے تو مانجو انہ تو مانگ جنیا تیڑی آست نان کا وطن چھوڑ آئی پنج علی دین دیا تو اجازت مانگ تیڑی اجازت میڑی اختیار نہیں اور جب آس اپنے خیمے والے روکہ دماغ فضل دی اٹھی تیاری کر بابی علی کو نجف ٹور ونجو سردار حسین اجازت نہیں دے عباس دیئے گل کرنے میڈی سین دی کہ غتون رو پہ یہ روکیا دیئے باس تڑے بعد دی حسین دی معصوم اللہ کے میڈے کو لائی آئی رو روکیا دیئے چاچی اما چاچی عباس کو آکھے میڈا اسگر بو پیا سا یہ گل کر جناب زی کہ غتون آئی اتھائیے جی تھائلی دیئے نو ہاتھے دیاں بیٹھی ہیں روکے جی سین کوئی واس لگ دے تلا نوکر اٹھا بیندے میری سین فرمائے اما فضا وانج مصومہ کو ساڑا جناب فضا مصومہ کو ساڑا ہیں میری سین فرمائے مصومہ بچڑا وانج چاچا اٹھا بیندے چاچا کو منا میری سین رو پہ رو کیا دی پھپی اما میں کو چاچے دے مناوان دی تجویز نہیں آن دی میں کو چاچے دے مناوان دی تجویز سمجھاؤ میری سین علی ایک سکے مشک چاہیے چاک مصومہ کو ڈیتیے فرمائے مصومہ بچڑا ٹور وان چاچے باس کو لگی وانی روکے آکھے چاچا غازی میں مشکی میں پواں وان تدہ چاچا آپ پہ سمجھ ویسی بس با میڈی سین مصومہ مشک چاکے ٹوریے اب راست آندہ ڈٹھے جھکڑا شروع کیتا ہے اب آس رو نکھڑا رو رو کیا نکھڑا پواں عباس میں شک پائیے تلوار چاہیے گوڑے تلین رکھیے آشت بازڑی تک سوچایا جن اکبارے نکاسے میں یما قسم دیا کہ واگ جاد بایا روک فرما چاڑو میڈا یتین دا استاد چاڑا وہ میڈا لراشی دا استاد عباس تو متھا کوچ لگے روکو فرمائے ماں بھرجائی میں سوار تھی ویسا ان امام یا لمکام خیام چاہیں روکو فرمائے ماں دیا جائے میڑے ویر کو کائیں ٹو رائے میڑے حسین فرمایا تیڑی دھی مشومہ ٹو رائے امام یا لمکام مطاین جیتا مشومہ بیٹھی آئے روکو فرمایا مشومہ بجڑا میڑے ویر کو کائیں ٹو رائے ہاں بابا میں تو رہی مام روم بھائی کھڑا ہے تو رو رو کیا دا کھڑا میں ڈویر ہے بطری اب سالا دعوات ڈاویر فقط چھے مادا میں نو اکبر قاسم بھولوے دن جداوے ساتھ موتم کے دے مزل جا دسوینے تو آج زمین مارے میں
ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਕਾਸ਼ਮ ਭੁਲਵਾਂਦੇ ਨੇ ਜਦਾਵੇ ਨਾ ਸਾਥ ਤਲਵਾਰ ਲਈ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਸ ਬਿਰਾ ਤਾਂ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਜੀ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖਾਂ ਲੈ ਜੀ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖਾਂ ਮੈਂ ਸਹਿਰੋਂ ਦੀ ਖੜੀਏ ਤਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦਿ ਖੜੀਏ ਮਾਣ ਭੈਣੀ ਦਾ ਵੋ ਚਿਰ ਜੋਗ ਜੀਵੇ ਬੋਹੇ ਦਰ